اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم، إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم طارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارک میں ارشاد فرمایا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو دعوت دی، دعوت توحید دی، تو فرعون نے اس سے سوال کیا کہ فمن ربکما یا موسیٰ، کہ اگر تم میری ربوبیت کے قائل نہیں ہو تو تمہارا رب کون ہے میرے سوا؟ تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی توحید پر ان دلائل کا ذکر فرمایا. پہلی دلیل تو یہ ذکر فرمائی کہ ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدا، کہ میرا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو پیدا کیا اور اس کی صلاحیتوں کے مطابق اسے رستہ بتلایا. کہ اللہ نے ملائکہ پیدا فرمائے، تو جو ملائکہ کی صلاحیتیں تھیں تسبیح، تکبیر، تحمید، عوامر الہی کی تنفیذ، وہ ان کے ذمہ لگائی. اللہ نے ان کو جن پیدا کیے، اللہ نے ان کو اپنے شرائع اور اپنے احکام کا مکلف بنایا. اسی طرح اللہ نے حیوانات پیدا کیے، اور پھر ان حیوانات میں اللہ نے اقسام پیدا کی. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ غالباً حیوانات میں تقریباً چار قسم کے حیوانات ہوتے ہیں. بعض حیوانات ہوتے ہیں جن کو حلوبا کہا جاتا ہے، جن سے آدمی دودھ کا فائدہ اٹھاتا ہے، اور بعض حیوانات ایسے ہوتے ہیں جو اکولا ہوتے ہیں، جن کو آدمی بطور گوشت استعمال کرتا ہے کھانے کے، اور بعض حیوانات جو ہیں وہ رکوبا ہوتے ہیں، جن پر سواری کرتا ہے، اور بعض حیوانات وہ ہوتے ہیں جو حمولا ہوتے ہیں، جن پر آدمی اپنے بوجھ جو ہے بار برداری کا کام دیتا ہے. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حیوان بنائے ان کے ذمہ وہی بات اور ان کے لیے وہی چیزیں آسان کر دی ہیں کہ تم نے یہ کام کرنا. اسی لیے قرآن دلائل توحید کے ذکر میں فرماتے ہیں: اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما
فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کیا یہ غور نہیں کرتے, کیا یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے ان کے لیے جانور پیدا کیے اور ان کو مسخر کر دیا جانوروں کو اور انسانوں کو ان کا مالک بنا دیا اور پھر ہم نے ان کو تمہاری سواری کے لیے مسخر کر دیا اور بعض کو ہم نے تمہارے کھانے کے لیے بنا دیا اور بعض ہم نے جانور بنایا ہوا تھا. ہم لکم بلد لم تکونوا بالغیہ الا بشق الانفس. اور بعض ہم نے ایسے جانور پیدا کیے جن پر تم ایک ملک سے دوسرے ملک میں سامان نقل کرتے ہو. یہ ساری میری نعمتیں دیکھنے کے بعد تمہیں میری الوہیت وحدانیت خالقیت سمجھ نہیں آتی. اور بعض حیوانوں کو اللہ نے ایسا کیا ہے کہ ان میں مثلا دو صفتیں ہیں کہ آپ اس سے جیسے بکری اللہ نے پیدا کی ہے دودھ بھی لے سکتے ہو, اس سے لے کر کے کھا بھی سکتے ہو. گائے پیدا فرمائی ہے, بھینس پیدا فرمائی ہے, بھیڑ پیدا فرمائی ہے. اچھا بعض ایسے جانور ہیں جن میں چاروں صفتیں ہیں, جیسے اللہ نے اونٹ پیدا فرمایا ہے کہ اس کے دودھ سے بھی آدمی فائدہ اٹھاتا ہے, ذبح کر کے گوشت کا فائدہ بھی اٹھاتا ہے اور اس پہ سواری کا فائدہ بھی اٹھاتا ہے اور اس پہ مال برداری کا فائدہ بھی اٹھاتا ہے. اللہ نے اس میں چاروں صفتیں رکھی. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور خالقیت اور توحید وحدانیت و الوہیت پہ موسیٰ علیہ السلام نے عجیب طریقے کہ کون ہے آخر وہ کہ ایک پرندہ پیدا ہوتا ہے اس کو اڑنا سکھا دیتا ہے, ایک چیونٹی پیدا ہوتی ہے اس کو چلنا سکھا دیتا ہے, اسی طرح ایک مچھلی کا بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو تیرنا سکھا دیتا ہے. یہ کون سکھا رہا, کون ان کو یہ تعلیم دے رہا ہے؟ اس لیے فرمایا کہ رب الذی اعطی کل شیء خلقہ فاعطاہ. اب اس کے بعد اس میں فرعون نے ایک اور سوال کر ڈالا. اس نے کہا موسیٰ علیہ السلام یہ بات آپ کی درست ہے لیکن یہ بتائیں کہ فما بال القرون الاولى, کہ ہم سے پہلے جو صدیاں بیت گئی ہیں اور جن میں لوگ گزر گئے ہیں تو اگر یہ تمہارے دلائل اس کے پر واضح ہیں تو وہ ایمان کیوں نہیں لے آئے, ان کے بارے میں کیا ہوگا؟ اب اصولی طور پر تو ایک ہی بات تھی نا کہ موسیٰ علیہ السلام فرما دیتے کہ ان کافروں کے لیے جہنم کا عذاب ہے, لیکن یہ چیز فرعون کو فائدہ پہنچاتی کہ وہ فوراً کہتا اپنے ملا اور اپنے وزراء سے کہ دیکھو اس کے نزدیک تو سب جہنمی ہیں, صرف ہم نہیں, پہلے جو مر گئے وہ بھی جہنمی. تو یہ تو اسی لیے آیا ہے کہ ہم سب کو جہنمی بنا ڈالیں. اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑا عجیب اور بڑا جامع کامل مکمل عالمانہ جواب دیا. اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے رسول ہیں, اللہ نے سینہ کھول دیا. اس لیے آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ جہنمی ہیں, وہ جہنم میں گئے, وہ کافر ہیں, وہ سزا پر. فرمایا قال علمها عند ربي علمها عند ربي في كتاب لا يزل ربي ولا ينفع. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک عجیب جواب دیا, فرمایا کہ ان لوگوں کا جو گزر چکے ہیں نا, ان کا علم میرے اللہ کے پاس ہے, سب لکھا ہوا ہے اور میرے اللہ کا علم ایسا ہے اور شان ایسی ہے کہ لا یزل, وہ کبھی بہکتے بھی نہیں, کچھ چوکتے بھی نہیں کہ کچھ ہو جائے, کچھ کرنا چاہے کچھ اور ہو جائے. ولا ینسا, اور نہ وہ کبھی بھولتے ہیں کہ کوئی سزا سے بچ جائے. تو ان کا فیصلہ تو اللہ نے کرنا ہے, میرے پاس ہو رہا ہے. ان کا علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو کتاب میں لکھ رکھا ہے.
اور ہر انسان کا نامہ عمل جو ہے اگر مومن ہے تو ابلیین میں ہے اور اگر کافر ہے تو سجین میں ہے اور قیامت کے دن اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. تو یہ معاملہ میرے اللہ کے علم میں ہے, اس کا میرے ساتھ کیا تعلق. تو اس کے اس جواب دینے کے بعد پھر اپنے دلائل توحید سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زور دیا, فرمایا الذی جعل لکم الارض مہدا, کہ میرا رب وہ ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے جھولا بنا دیا ہے, آرام کی جگہ بنا دیا ہے, قرار کی جگہ بنا دیا ہے, وخلق لکم فیہا سبلا, اور اللہ نے اس میں تمہارے لیے راستے بنا دیے ہیں کہ تم نے اس ملک میں جانا ہے, اس شہر میں جانا ہے, مشرق جانا ہے, مغرب جانا ہے. وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً وَأَخْرَجْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّن نَّبَاتٍ شَتَّى, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا رب وہ ہے جو آسمانوں سے پانی اتارتا ہے اور پھر زمین سے انواع و اقسام کی بوٹیاں پیدا کرتا ہے مختلفہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ ایسی ایسی نعمتیں پیدا کی ہیں اور ایسی ایسی چیزیں پیدا فرمائی ہیں زمین سے کہ تمام دنیا کے علماء, تمام دنیا کا علم اس کی تحقیق میں لگا ہوا ہے, اور جو جو تحقیق بڑھ رہی ہے اسی طرح منافع آنکھوں کے سامنے آ رہے ہیں. اور یہ میرے اللہ کی شان ہے کہ آسمانوں سے پانی برساتا ہے, پانی بھی ایک ہے, زمین بھی ایک ہے, لیکن اس سے اگنے والی چیزیں مختلف ہیں. کہ دیکھیں کہیں گندم کے کھیت ہیں, کہیں جو کے کھیت ہیں, کہیں چاولوں کے کھیت ہیں, اور کسی جگہ جناب پھولدار درخت ہیں, کہیں ثمردار درخت ہیں, اور کسی جگہ جڑی بوٹیاں ہیں جو انسانوں کے دواؤں میں اور امراض کے کام آتی ہیں, اور ہر بوٹی کا رنگ الگ ہے, ذائقہ الگ ہے, طعم الگ ہے, منافع الگ ہے, خصائص الگ ہیں, فوائد الگ ہیں, کہ آج تک دنیا اسی پہ لگی ہوئی. تو میرا رب تو وہ ہے, تم نے کیا پیدا کیا ہے, من یہ تھا کہ کیا یہ ساری صفتیں تمہارے اندر ہیں, تم جو کہتے ہو میں رب ہوں. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے دلائل کا ذکر فرمایا اور اس کے بعد فرمایا کہ یہ ساری نعمتیں کیوں پیدا کی. قلوا ورعوا انعامکم, کہ ان نعمتوں کو تم بھی کھاؤ پی اور تمہارے جانور بھی کھائیں, کیونکہ جب جانور چلیں گے تو پھر جانور تمہارے کام آئیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کے لیے چیزیں پیدا کر, متاع لکم ولانعامکم, اللہ نے تمہارے نفع اٹھانے کے لیے بھی چیزیں پیدا کی اور تمہارے جانوروں کے لیے بھی چیزیں پیدا کی. اور وہ جانور تمہارے لیے کیوں بنائے, فرمایا والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا, اللہ نے فرمایا دیکھو میں نے تمہارے لیے گھوڑے بنائے, میں نے تمہارے لیے خچر پیدا کی, گدا پیدا کیا, کیوں, تاکہ سواری بھی کر سکو اور تمہارے لیے زینت کا سبب بھی بنے. آج بھی آپ دیکھ لیں کہ دنیا کتنی ترقی کر گئی ہے, لاکھوں ریال کی گاڑیاں بنا ڈالی ہیں, ہوائی جہاز بنا ڈالے ہیں, لیکن جو شان آج بھی گھوڑے کے سواری میں ہے وہ کسی کار میں نہیں ہوتی. کار میں بندہ اگر خود چلائے تو ڈرائیور لگتا ہے, پیچھے بیٹھا ہو تو ایک محتاج لگتا ہے. اگر آپ گاڑی خود چلائیں تو 2 لاکھ کی گاڑی ہے, لیکن ڈرائیور ہیں, ڈرائیو کر رہے ہیں. اگر آپ اکڑ کے پیچھے بھی بیٹھ جائیں تو ڈرائیور کے محتاج ہیں, چلانا نہ آئے, ناراض ہو جائے, دھوپ میں اتار کے گاڑی بند کر کے چلا جائے, کیا کرے گا. یہ صفتیں اللہ نے جو جانوروں میں رکھی ہیں وہ کسی نے, اور آج بھی آپ نے رولز رائز بنا دیا, لیکن ہارس پاور گھوڑے کے نام سے آئے, طاقت کا استعمال ابھی تک اسی سے ہے جس کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا کہ والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا ویخلق ما لا تعلمون, اللہ نے فرمایا ہم قیامت تک اور بھی کئی چیزیں پیدا فرمائیں گے, اور پھر اللہ کی چیزیں
جو ہے نا تم چیز بناتے ہو, ہوائی جہاز اڑتے ہیں لیکن آلودگی پھیلاتے ہیں. سلیمان نے کہا ہوائی جہاز اڑتا ہے, نہ پٹرول ہے نہ آلودگی ہے, نہ کوئی ہوا میں گندگی ہے, نہ کوئی زہر پھیل رہا ہے. ہوا کو حکم کر دیا اڑاؤ اڑاؤ, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, السلام علیکم, بات ختم ہو گئی. نہ اس کے لیے کسی چلانے والے کی ضرورت ہے, نہ اس کے لیے کسی مشینری کی ضرورت ہے, نہ اس کو کسی ٹیوننگ کی ضرورت ہے. تو اللہ کا جو نظام ہے, اور یاد رکھیں آج دنیا پھر ایک تحقیق کر رہی ہے کہ آج بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اسی دور میں لوٹنا پڑے گا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جتنی آسانیاں, مثلا ایک علمی تحقیق ہو رہی ہے کہ مثلا ایک پہاڑ ہے, ہم نے اس پہاڑ کو توڑ کے مکان بنا دیا. اللہ فرماتے ہیں یہ پہاڑ ہم نے کیوں رکھے تھے کہ یہ زمین میں بوجھ ہے تاکہ زمین جم جائے. وہ ہلکا پیہا رواسیا اللہ تمیز اب گھومتا کہ حرکت نہ کرے, یہ رواسی مانا بوجھ. اچھا دوسری جگہ قرآن فرماتے ہیں پہاڑ کیا ہے, زمین کی میخیں, ہم نے میخیں گاڑ دی کہ ہلے نہیں, بالکل ایک جگہ جمی رہے. تو اب جناب ایک باقاعدہ اس پہ تحقیق ہو رہی ہے, ریسرچ ہو رہی ہے, اس پہ بڑے بڑے علماء دماغ کھپا رہے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی ایک آدمی مثلا بوجھ اٹھا سکتا ہے 40 کلو, اگر میرے سر پہ 80 کلو رکھ دو تو میں بیٹھ جاؤں گا, میں اٹھا ہی نہیں سکتا. تو اللہ نے مثلا جس جگہ بوجھ رکھا تھا پہاڑ کا, تو زمین وہی بوجھ اٹھا سکتی تھی جو اللہ نے رکھا تھا. اگر ہم اس کو زیادہ بوجھ ڈال دیں گے تو زمین کا توازن بگڑے گا, اور اگر ہم نے وہاں پہاڑ تو ہٹا لیا, ایک بلڈنگ کھڑی کر دی, لیکن بوجھ کم ہو گیا, پھر بھی توازن جو ہے وہ بگڑے گا, نظام جو ہے وہ بگڑے گا. آخر زمین ختم تو ہو رہی ہے نا, فنا تو ہو رہی ہے نا, کیسے ختم ہو. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے کہ آج دنیا پھر اس پہ آ رہی ہے کہ مشاہد قدرت کو نہ چھیڑو. اللہ نے جو چیز جہاں پیدا کی ہے اس کو رہنے دو. اب دیکھو نا درخت اللہ پیدا فرماتے ہیں, تو جس علاقے میں لکڑی بیچنی شروع کر دو, درخت کاٹنے شروع کر دو, وہاں بیماریاں آئیں گی, آلودگی پھیلے گی, کئی امراض پیدا ہو جائیں گے. کیونکہ درخت جو ہے وہ تمہارے ہواؤں کو صاف کر رہی ہے, درخت جو ہے وہ آلودگیوں سے تمہیں بچا رہے ہیں. تو اگر درخت کاٹ دو گے تو نظام بدل جائے گا, اگر پہاڑ سارے ہٹا دو گے تو تب بھی نظام بدل جائے گا. کیونکہ ہر چیز ایک توازن میں ہے, ایک پلڑا جو ہے نظام اللہ کا توازن پہ قائم ہے, ستارے ایک توازن پہ ہیں, آسمان ایک توازن پہ ہے, زمین ایک توازن پہ ہے. اور جب وہ توازن بگڑے گا, آپ دیکھتے ہیں نا زلزلے آتے ہیں, مکان کیوں گر جاتے ہیں, بڑی بڑی بلڈنگیں ہوتی ہیں جن کی بنیادوں میں بڑے بڑے پلر ہوتے ہیں اور بڑی موٹی دیوار, لیکن جب زمین ہلتی ہے تو ہر چیز کا توازن بگڑ جاتی. زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها, اور جب قیامت آئے گی وہ سب سے بڑا زلزلہ ہوگا نا. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل كل مرضعة اما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو کہ قیامت کا جب زلزلہ آئے گا, بہت بڑی زلزلہ ہوگا, کہ جب آپ دیکھیں گے کہ دودھ پلانے والی اپنے بچے کو بھول گئی, حاملہ کے حمل گر جائیں گے, اور لوگ ایسے حال میں ہوں گے جیسے نشے میں بیٹھے ہوں. حالانکہ وہ نشہ نہیں ہوگا, وہ عذاب کی دہشت ہوگی. آنکھیں پھٹی ہیں, کھلی ہیں تو کھلی ہیں, جھوکی ہے تو جھوکی ہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا میرا عذاب بڑا سخت ہے, میرے عذاب سے ڈرو.
اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے دلائل دیے کہ بدبخت تو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے اللہ کے پانی کا محتاج ہے, تو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے خدا کی زمین پہ چلتا ہے, تو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے ایک ایک دانے کھانے کا محتاج ہے, تو خدائی پہ چلتا ہے سواری کے لیے جانوروں کا محتاج ہے, تو کیسا خدا ہے؟ جو محتاج ہو وہ بھی کبھی خدا بن سکتا ہے؟ جو کسی دوسرے کا محتاج ہو وہ کبھی حاجت روا نہیں ہو سکتا, جو کسی دوسرے کا محتاج ہو وہ کبھی مشکل کشا نہیں ہو سکتا. حاجت روا تو وہ ہوتا ہے جس کو کسی سے حاجت نہ ہو, مشکل کشا وہ ہوتا ہے جس کو کبھی مشکل نہ پڑے, جو ہر چیز کے پیدا کرنے والا ہے. اسی پر میں اور یاد رکھو پانی جو ہے آسمانوں سے بھی برستا ہے اور بادلوں سے بھی برستا ہے, آسمانوں میں بھی پانی ہے دریا ہے اور اس کے اسی طرح بادلوں سے بھی پانی جمع ہوتا ہے اور پھر برستا ہے. قرآن اس کے بارے میں فرماتا ہے انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون, اور دوسری جگہ فرماتے ہیں هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه إلى بلد ميت. اللہ فرماتے ہیں کہ پھر ہم ہواؤں سے ان بادلوں کو چلاتے ہیں, اس مردہ زمین پہ لے آتے ہیں, پھر وہاں پانی برساتے ہیں. تو یاد رکھو پانی جو ہے براہ راست آسمانوں سے بھی برستا ہے اور بادلوں سے بھی برستا ہے. بادل جو ہیں وہ ہوائیں نیچے سے بخارات لے کے بادل بنتے ہیں, اور آسمانوں پہ جو دریا ہیں اللہ کی قدرت سے ہیں. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ جب نوح علیہ السلام کے زمانے میں ہم نے فیصلہ کیا تو ہم نے کیا کیا, ففتحنا ابواب السماء ابواب السماء بماء منهمر وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر. اللہ فرماتی ہے پھر ہم نے آسمانوں کے دروازے کھول دیے کہ آسمانوں سے بھی بارش برسے, اور زمینوں کو حکم دیا کہ تم بھی اپنے چشمے باہر نکالو, کیونکہ خدا کی قدرت ہے. یاد رکھیں کہ آسمانوں سے بھی پانی برستا ہے, بادلوں سے بھی پانی برستا ہے, پھر اللہ اس کو محفوظ کیسے فرماتی ہیں, اس کو پہاڑوں کے اوپر برف کی شکل میں جما دیتے ہیں. دیکھو نا تم نے اگر ایک سال کا پانی رکھنا ہو کتنا خرچ کرنا پڑے گا, ٹینک بناؤ گے اور اوپر ٹینک بناؤ گے اور ان میں دوائیں رکھو گے, پتہ نہیں بدبو نہ ہو جائے, کوئی کیڑے نہ پڑ جائیں, کوئی بیکٹیریا نہ پڑ جائے. اللہ برف کی شکل میں پہاڑ پہ جما دیتے ہیں. اب وہ چونکہ برف بن جاتی ہے اس میں کوئی کیڑا بھی نہیں جا سکتا, جو جائے مر جاتا ہے, جو کوئی چیز جائے وہ مر جاتی ہے, کیونکہ سردی زیادہ ہو تو کچھ نہیں رہے گا نا, بیکٹیریا کہاں زندہ رہے گا, گرمی زیادہ ہو تب بھی نہیں بچ سکتا. اچھا پھر جو چھ مہینے میں برف جم گئی, اب چھ مہینے ہمیں پانی ضرورت ہے, تو آہستہ آہستہ پگھلتی ہے. اگر ایک دن میں ساری برف پگھل جائے تو سارے ملک ڈوب جائیں. اسی لیے اب نئی تحقیق یہ کہتی ہے کہ چونکہ موسم بدل گئے ہیں, موسم جو ہیں وہ بدل گئے ہیں ہمارے انسانوں کی رضاعت سے اور جہالت سے اور ایٹمی چیزوں پہ استعمال کرنے سے, اب موسم کی تبدیلی کا یہ اثر ہوگا کہ بعض جگہ تو گلیشیئر یکدم پگھلیں گے اور پورے ملک کے ملک ڈوب جائیں گے, تمہیں نظر ہی نہیں آئیں گے کہ یہاں کوئی ملک تھا, یعنی بالکل ختم. اچھا اور بعض ملکوں میں پانی رہے گا نہیں, یعنی آپ حیران ہوں گے دریا کے کناروں پہ شہر ہیں جہاں 30 میٹر پہ پانی ملتا تھا, اب 200 میٹر پہ نل لگانا پڑتا ہے. اتنا واٹر لیول ڈاؤن ہو گیا ہے کہ 200 میٹر نیچے جانا پڑتا ہے تب جا کے جناب وہ پانی آتا ہے. تو دو حصے بن جائیں گے زمین کے, ایک جگہ تو ویسے پانی آگے ڈوب جائیں گے اور ایک جگہ ایسا ہوگا کہ پانی ملے گا نہیں, پینے کے لیے بھی پانی نہیں ہوگا. تو یہ نظام سب کا مالک اور خالق کون ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. تو حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں آسمانوں کے دروازے بھی کھل گئے, زمین کے چشمے بھی ابل پڑے. فالتقى الماء
اب دونوں پانی اکٹھے ہو کے ایک پانی بن گیا, اللہ کا فیصلہ پورا ہو گیا اور طوفان نوح آ گیا زمین پر. تو اسی لیے فرمایا ہوا انزل من السماء ماء, اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ ہر وہ چیز جو ہمارے اوپر ہے اس کو بھی ہم آسمان کہہ سکتے ہیں, جیسے سما البیت یعنی گھر کی چھت جو ہے اس کو بھی کہہ سکتے ہیں سما, ہمارے اوپر ہے نا, آسمان بھی اوپر ہے چھت بھی اوپر ہے. وانزل من السماء ماء فأخرجنا به فأخرج, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے نکالا یعنی پانی سے, فأخرجنا به ازواجا انواعا ازواجا من نبات, بوٹیوں سے شتا مختلف بوٹیاں. اب دیکھیں کہ ہر بوٹی کا رنگ بھی الگ فائدہ بھی الگ, اللہ کی شان ہے نا. وہ کسی نے حکایت لکھی ہے, اللہ جانے سچ ہے یا غلط ہے, تو ایک دن ایک بندہ جا رہا تھا تو اس بے وقوف کو خیال آ گیا, اس نے دیکھا نا راستے میں اپنا خربوزہ اور یہ تربوز اور خربوزے اور یہ لگے ہیں زمین پہ پڑے ہیں, بڑے بڑے تربوز ہیں, بڑے بڑے خوبصورت خربوزے ہیں. تو دیکھتا جا رہا تھا, آگے گیا تو گرمی کا موسم تھا, تھک گیا تو بیری کا درخت تھا, تو بیری کے درخت کے نیچے سستانے لگے, اوپر دیکھا تو چھوٹے چھوٹے بیر لگے ہوئے ہیں. تو کہنے لگا ابھی اللہ کی قدرت بھی ہے, یہ دیکھو اتنا بڑا درخت ہے اور بیر اتنے, اور جو کمزور پہلے ہیں وہاں دیکھو اتنے بڑے بڑے خربوزے, وہ خربوزے بڑے اونچے ہونے چاہیے تھے اور یہ چھوٹی چیزیں نیچے ہونی چاہیے. بھائی وہ بیر کمزور ہے, زمین پہ پڑی ہے, وہاں تو اتنا بڑا تربوز لگا دیا, اور اتنا بڑا طاقتور درخت ہے, اس کا تنا ہے, شاخیں ہیں, لکڑی ہے, مضبوط ہے, اس میں چھوٹے چھوٹے بیر لگے ہوئے. سو گیا تو ایک بیر سے ٹوٹا نا تو حضرت کی آنکھ پہ آیا, یہ تو تم جلدی اٹھ گئے, اللہ نے ہمیں سوچا فائدہ نہیں, اگر وہ بڑی بلا آتی ہے پھر کیا ہوتا ہے. باقی دیر نظام جو ہے نا بالکل ٹھیک ہے, یہ جو چھوٹا سا بیر تھا نا میں بچ گیا, تو اگر خدا نے کہا تو اتنا بڑا کوئی چیز اوپر سے گرتی میرے, تو پھر اس کا نتیجہ کیا, انجام میرا کیا ہو جاتا. تو اللہ کی تقریر سمجھ آ گئی کہ اللہ نے یہ نظام کیوں بنایا. اچھا اسی طرح دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے کہ بعض پھل ایسے بنائے کہ چھلکے کے ساتھ کھاؤ, لیکن بعض چیزیں ایسی بنائی ہیں کہ تم خربوزہ ہے تربوز ہے چھلکے کے ساتھ نہیں کھا سکتے, اس کے اندر کا مادہ تو لوگے لیکن چھلکا نہیں کھاؤ گے, اور بعض چیزیں ہیں جو چھلکے کے ساتھ کھاؤ گے. اچھا بعض چیزیں ایسا محفوظ کر دیا ہے, بادام دیکھو کیسے محفوظ کیا ہے, اس کا کتنا خوبصورت اوپر کیس بنایا ہے, کوئی دنیا کا بندہ ایسی صندوق بنا سکتا ہے حفاظت کے لیے. اور آپ دیکھیں کہ گندم کے جب اللہ پاک گندم کے دانے نکلتے ہیں تو اس کو کیسے اللہ نے پردوں میں محفوظ رکھا ہوا ہے کہ وہ لے رہا رہے ہیں لیکن اس کے اندر وہ محفوظ کھڑے ہوئے ہیں, اور ایک ایک دانہ ترتیب سے کھڑا ہوا ہے. اچھا ان دانوں کو لے کے تم سیمنٹڈ کمروں میں رکھو تب بھی خراب ہو جاتے ہیں, ان کو تم بڑے بڑے جناب سٹور بناؤ وہ گندم کے لیے ان میں بھی خراب ہو جاتے ہیں, لیکن جو اللہ نے اس کا سٹور پردہ بنایا اس میں رکھے رہے تو کبھی خراب نہیں ہوتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک اسی لیے حضرت یوسف نے فرمایا تھا فَضَرُوهُ فِي سُنْبُلِهِ, گندم کو اس کے وہ خوشے میں رہنے دو, اس سے نہ نکالو, پڑی رہے اسی کے اندر. تو سنبل کہتے ہیں اس خوشے کو جس میں دانے رکھتے ہیں. آپ مکئی کا دیکھیں آپ کیسے دانوں کی ترتیب ہے, ایک دفعہ اتار دیں پھر مجھے لگا کے دکھا دو, بڑے سے بڑے عالم کو لے آؤ ان کو پھر سٹ کر کے مجھے دکھا دے, ایک دفعہ انار کے دانے سارے باہر نکال دو پھر کسی بڑے مولوی کو کہو ذرا ان کو ترتیب کے ساتھ پھر جوڑو کیسے جوڑتے ہیں. تو اس کو جوڑنے والا کون ہے کہ اندر دانا بن رہا ہے, ترتیب بھی آ رہی ہے اور اپنے اپنی جگہ پہ محفوظ بھی ہو رہا ہے, اور جب اس کو کھولتے ہو تو ایک حسن بھی ہے جمال بھی ہے. تو یہ پیدا کرنے والا کون ہے, اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے چلائے لیے کہ غور کرو تم نے کیسے خدائی کا دعویٰ کر دیا ہے. اسی لیے حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر وہ فرماتے تھے کہ عجب تو من ابن آدم, کہ انسان کو دیکھ کے مجھے بڑا تعجب آتا ہے. فرمایا کہ میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ جب چلتا ہے اکڑ اکڑ کے چل رہا ہے
کپڑوں کی ذرا کرید بھی ٹوٹ جائے کہتے ہیں اتارو جی وہ بھاؤ جوڑا لیا ہو یار یہ کیا ہے اس کی ٹوٹ گئی ہے. کپڑوں کو ذرا کہیں میل بھی لگ جائے گا تھوڑے یار گندے ہو گئے ہیں اپنا پسینہ آ گیا ہے تو کہتے بدبو آ رہی ہے جناب اتار کے پھینکو. اور میں جب چلے تو دھوپ میں بھی اپنے سائے کو دیکھ کے اکڑتا ہے کہ میں کیسے جا رہا ہوں. کبھی مونچھوں کو داؤ دیتا ہے, کبھی لوگوں کو آنکھیں نکال کے دکھاتا ہے, کبھی ان پر غراتا ہے جیسے جانور غراتے ہوں. پر میں حالانکہ حالت تو یہ ہے کہ 24 گھنٹے میں اللہ ایک دفعہ اس کو اپنے پیشاب پسانے پہ بٹھاتا ہے. تکبر کے بات کا تمہاری قیمت تو یہ ہے. حضرت علی نے فرمایا تمہاری قیمت کیا ہے کہ بڑے سے بڑے آدمی بن جاؤ, بڑی اونیر بن جاؤ, بیٹھو کے پیشاب پر آتا. اچھا وہ پیشاب بند ہو جائے تو عقل آ جائے, بھاگو جناب ڈاکٹروں کے پاس مرتا ہوں. اچھا اگر بنے نہ تب بھی مصیبت آ جائے, بنے اور نکلے نہ تب بھی مصیبت آ جائے. ہارون الرشید شکار کھیلتے کھیلتے بھول گیا تو ایک جگہ جب گیا تو پیاس سے خشک ہو گئی, پکڑیاں جم گئیں اور خیمہ ایک نظر آیا کسی بدو کا, گھوڑے بھگائے وہاں پہنچا, پانی پانی پانی, وہ جلدی سے بدو ایک گلاس پانی کا بھر کے لے آیا تو بادشاہ نے جلدی سے پانی رکھ لیا. خیر ہے جلدی نہ کرے کیا بات. اس نے کہا کہ اگر کوئی آدمی اس وقت آپ سے اس گلاس کی قیمت مانگے تو کتنا دے سکتے ہیں؟ کہنے لگا خدا کی قسم کو میرا آدھا ملک لے لے تو تب بھی دے دیتا. انہوں نے کہا اچھا آپ کی وزیر سمجھدار تھے نا کہ اس سے جلدی پینے سے بندے مر جاتے ہیں کہ ذرا حوصلہ ہو جائے ذرا اس کو. اور دوسرا ایک عقل کی بات بھی بتا دیتے ہیں, جب پانی پی لیا بادشاہ نے تو وزیر نے کہا کہ حضرت اگر اب یہ پانی نکلے نا تو کتنے پیسے دیں گے؟ انہوں نے کہا یار یہ بند ہو گیا تو اس کے لیے بھی آدھا ملک دے دوں گا. انہوں نے مجھے اندازہ لگا لو کہ قیمت کیا ہے تمہاری. سب کا ہارون الرشید, ہارون الرشید لوگ اس کو یاد آ گیا کہ واقعی میرا مولا تیری شان ہے کہ تو ہمیں نوازتا ہے ورنہ ہم تو کچھ بھی نہیں. پانی نہ ملے مر جائیں, نہ نکلے مر جائیں, سانس نہ آئے مر جائیں, نیچے سے ہوا نہ نکلے مر جائیں, ہماری تو قیمت یہ ہے. پھر اکڑ سے کس بات پہ ہو, اکڑ کس کی؟ میں خان اور میں چودھری اور میں سیٹھ اور میں فلان اور میں تم کیا بھلا ابن آدم. اس لیے فرمایا اول ہوں نطفۃ المدیرت و آخر ہوں جیفۃ القدیرت. فرمایا تیری ابتدا جو ہے گٹے پانی سے ہے اور تیری انتہا جو ہے بدبودار لاش بن جاؤ گے اگر سے اس بات سے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبات میں فرمایا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جو فصاحت دی تھی, بلاغت دی تھی, خطابت دی تھی, وہ ایک نرالی شان ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور فرمایا کہ تعجب من الانسان بالنازع يتعجب, یہ بندہ کیسے تکبر کرتا ہے. خرج من موضع البول مرتين, جو بندہ پیشاب کی جگہ سے دو دفعہ نکلا ہو. تو ساتھیوں نے پوچھا کہ حضرت بات سمجھ نہیں آئی. فرمایا جب بندہ پیدا ہوتا ہے تو دفعہ پیشاب کی جگہ سے نکلتا ہے اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں کی پیشاب کی جگہ سے نکلتا ہے نا. یہ تو تمہاری قیمت ہے کرنے کے بات کی. میں بھول گئے کہ تم ہو کیا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جتنی آئی صرف میری شان کو دیوا ہے اور کوئی تکبر نہیں کر سکتا اور کسی کو. هو اللہ الخالق البارئ المتکبر, اور کسی کو شان کیوں. باقی تو ہر آدمی محتاج ہے, ہر آدمی. ایک بیماری ہو جائے لوگ سلام بھی نہیں کرتے, گھر والے تنگ آ جاتے ہیں کہتے ہیں بس دعا کرو خاتمہ ایمان کا. مانا ہوتا ہے جلدی دفاع ہو. ذرا لفظ اچھے ہوتے ہیں کہ خاتمہ ایمان, مانا مرے جان چھوڑے ہیں بھائی. اور جی دعا کرو ابا جان کا خاتمہ ایمان کا. مانا یہ ہوتا ہے مرتا بھی کافی عرصہ ہو گیا, دعا کرو کہ جلدی جائے. یہ ہماری قیمت ہے. اچھا مرنے کے بعد گھر میں کوئی رکھے گا کتنے دن رکھے گا؟ جس سے اولاد رکھے گی ماں باپ کو,
دو دن کے بعد تو محلے والے آ جائیں گے جناب بدبو ہے خدا کے لیے دیکھو اندر کیا بلا مر گئی کوئی جانور مر گیا کوئی بندہ مر گیا کیا ہو گیا. یہ ہے انسان کی قیمت. اور کہتا یہ ہے کہ امر ربکم الاعلی میں تمہارا خدا ہوں. فرعون بن کے بیٹھا ہوا ہے اور آج بھی یاد رکھو فرعون تو ایک سال بدنام ہو گیا مر گیا آج بھی کمی نہیں ہے فرعون کی. نہ ایمان سے کہو یہ تمہارے سرکار یہ تمہارے وڈیرے جو کچھ مزیرے سے ہاری سے غریب سے کرتے ہیں یہ فرعون سے کم کرتے ہیں. بچوں کو اغوا کر کے بیچ دینا, انسانوں کے گردے نکال کے بیچ دینا, یہ کم فرعون ہے؟ یہ کم فرعون ہے کہ مزارہ ہے ہاری ہے سارا دن کام کرے شام کو سردار سامنے آئے تو دو گالیاں دے گا. اگر کسی مزارے کی یا ہاری کی لڑکی بدقسمتی سے خوبصورت ہو جائے انا للہ سمجھو عذاب آ گیا عزت گئی. بات کرے گا تو الٹا مقدمہ بنا کے جیل میں بھی ڈلوا دے گا. یہ کوئی چھوٹے فرعون ہیں؟ اللہ معاف فرمائے. کارخانے میں جا کے دیکھو نا مزدور پہ کیا بھی, ملوں میں جا کے دیکھو کہ عملے پہ کیا بھی, کسی آفس میں جا کے دیکھو کہ ماتحت غریب پہ کیا بھی. بڑے آدمی کے آگے بھیگی بلی بن جاتے ہیں اور غریب کے لیے شیر کی طرح گراتے ہیں. یہ کوئی کم نہیں ہے. وہ تو پرانے دور کا فرعون تھا نا, ہمارے فرعون تو اور بلا ہے. یہ تو ایسی بلا ہے کہ ان کے دل میں تو ماتہ رحم ہے ہی نہیں. اس لیے آپ نے فرمایا کہ اللہ نے دونوں چیزیں پیدا کی. ان فی ذلک لآیات لأولی النہی. اللہ کے قرآن میں فرماتی ہیں کہ یہ جو اللہ کے قدرت کے دلائل ہیں ان میں نشانیاں ہیں, لیکن کن کے لیے؟ جن کے پاس عقل ہے. نہا نہیا کہتے ہیں عقل کو. عقل کو نہیا کیوں کہتے ہیں؟ کہ عقل بندے کو روکتی ہے نا بھائی آ گئے پاؤں نہ رکھنا, او یار یہ کانٹے پڑے ہیں خیال کرو. تو عقل جو ہے وہ جہنم سے روکے گی اور جنت کی طرف مائل کرے گی, لیکن دعا کرو بگڑی ہوئی عقل نہ ہو. عقل بھی تو ٹھیک ہونا, بگڑ جائے تو ایک اور عذاب ہے. اس لیے بنا ان نفی ذلک لآیات لأولی النہی. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى. اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا سے قریب نے تم سب کو مٹی سے پیدا کیا ہے اور اسی مٹی میں لوٹائیں گے, پھر اسی مٹی میں سے قیامت کو اٹھائیں گے. تو انسان کا اول بھی مٹی آخر بھی مٹی. اس لیے حضور نے فرمایا کہ جب بندے کو ایک وادی مل جائے سونے کی بھری ہوئی پھر بھی پیٹ نہیں بھرتا, کہتے ہیں اور مل جائے, اور مل جائے تو کہتے ہیں اور مل جائے, ایک لاکھ مل جائے تو کہتے ہیں نہیں یار لاکھ سے کیا ہوتا ہے بلا, آج کل دو تو ہو کم سے کم, دو مل جائے گا یار چھوڑو دو لاکھ سے آج کل کے دور میں کیا, ملین تو ہونا چاہیے نا کم سے کم, ملین بھی ہم دے دیں گے. نہیں نہیں دو ملین تو ہونا کم سے کم. پھر بھی لا يملأ ابن آدم الا التراب. حضور نے فرمایا آدم کے بیٹے کا منہ جو ہے قبر کی مٹی سے بھرے گا اور کسی چیز سے نہیں بھرتا, اور مانگے گا اور مانگے گا اور مانگے گا. اس لیے فرمایا منہا خلقناکم. اب یاد رکھیں اس میں مفسرین کے قول ہیں کہ تم کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا, کیا مانا؟ بعض علماء فرماتے ہیں کہ اللہ نے چونکہ آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا ہے, اللہ پاک نے خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون. اللہ نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا اور ہمیں آدم سے پیدا کیا, تو گویا ہماری اصل مٹی ہوئی ہے.
کہ ہمارا اصل ابا جو ہے وہ مٹی سے پیدا ہوا تو بنیاد گویا کہ مٹی ہو گئی. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ نہیں, ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور صدفہ رحم مادر میں قرار پکڑتا ہے تو جس مٹی میں دفن ہوتا ہے اللہ فرشتے کو حکم دیتی ہیں کہ وہ مٹی اٹھا کے بھی اس کے نسخے میں ملا دو. تو لہٰذا ہر آدمی جو ہے مٹی سے پیدا ہوتا ہے اور اسی مٹی کو ملایا جاتا ہے جہاں اس میں مرنے کے بعد دفن ہوتا ہے. منا اسی لیے ایک روایت میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ آنا و ابو بکر و عمر, حضور نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اور میرے ابو بکر عمر کو ایک مٹی سے پیدا کیا ہے, کیونکہ دفن جو وہی ہوئے ہیں, دفن بھی دوسری ایک جگہ ہوئے ہیں نا. اللہ کی شان ہے نا کہ جہاں میرے مدنی کا دفن ہے وہی ابو بکر عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہما, اور قیامت میں بھی حضور کے ساتھ اٹھیں گے. اس لیے علماء فرماتے ہیں منہا خلقناکم, اللہ فرماتے ہیں ہم نے تم سب کو مٹی سے پیدا کیا ہے, کیونکہ ہر انسان کے نطفے میں مٹی کو ملایا جاتا ہے. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ حدیث موضوع ہے بالکل صحیح نہیں, لیکن بعض علماء فرماتے ہیں ولو شواہد اخرى, اس کے اور شواہد بھی موجود ہیں جو قوی بات ہوا بعض جو ایک دوسرے کو طاقت دیتے ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کا اثر کوئی نہ کوئی موجود ہے. اس لیے فرماتے ہیں مین خلقناکم, ہم نے تم کو اس مٹی سے پیدا کیا. اچھا بعض علماء فرماتے ہیں کہ اللہ نے سب کو مٹی سے پیدا کیا, کیا مطلب؟ وہ فرماتے ہیں کہ دیکھو انسان کو ابن آدم کو نطفے سے پیدا کیا جاتا ہے, وہ نطفہ کس چیز سے بنتا ہے؟ وہ خون سے بنتا ہے, اور وہ خون کس چیز سے بنتا ہے؟ وہ غذا سے بنتا ہے. جب آدمی غذا کھاتا ہے نہیں, غذا ہضم کرنے کے بعد یہ اندر جا کے میدا جو ہے نا وہاں مشین اللہ نے لگا دی ہے, وہاں کیلوس ہوتا ہے کیبوس ہوتا ہے, خطرہ نکال دیا جاتا ہے باقی خون بن جاتا ہے. پھر خون جو ہے آگے آگے تقسیم ہوتا ہے شرائین کے اندر, اور فضلہ جو ہے وہ پیشاب اور بول و براز میں نکل جاتا ہے. تو لہذا وہ فرماتی ہیں کہ دیکھو نطفہ خون سے پیدا ہوا, اور خون غذا سے پیدا ہوا, اور غذا مٹی سے پیدا ہوئی. تو لہذا اللہ نے ہر بندے کو مٹی سے پیدا کیا ہے, جو اگر غذا نہ کھاؤ تو خون کیسے بنے گا؟ لیکن نہیں, بندہ کمزور ہو جائے یار, اس کو اچھی خوراک کھلاؤ, کیا کر رہے ہو؟ بندہ بڑا کمزور ہے, اس کے اندر اس کو انیمیا ہو گیا, خون کی کمی ہو گئی ہے, اس کو کلیجی کھلاؤ, اس کو ٹماٹر کا جوس کھلاؤ, اس کو اچھے اچھے پھل کھلاؤ, کیونکہ اس کے اندر خون نہیں بن رہا ہے. تو اس لیے فرماتی ہے کہ وہ غذا بنے گی, اور غذا کہاں سے آئے گی؟ وہی جو پہلے آپ پڑھ چکے ہوا انزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم. اچھا پھر وہ مویشی ہیں, گوشت کھاؤ گے پروٹین آئے گا, پھر طاقت بنے گی, پھر خون بنے گا, پھر نطفہ بنے گا, پھر انسان بنے گا. وفیہا یعیدکم, اور اسی مٹی میں ہم نے تم کو واپس لانا ہے. اور یاد رکھو یہ بھی بندے کی اللہ نے قدر کی کہ میرے بندے کو مرنے کے بعد دفن کر دو تاکہ چھپ جائے, اگر حکم دے تو پھینک دو سڑکوں پہ. اللہ اکبر, پھر کیا حاصل ہوگا؟ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, اور پھر نکالیں گے. جو بنانے پہ قادر, جو موت دینے پہ قادر ہے, وہ دوبارہ اٹھانے پہ بھی قادر ہے. اس لیے اللہ فرماتی ہے کہ جب تمہیں قیامت میں شبہ پڑے تو اپنے اول کو یاد کیا کرو کہ جو خدا مجھے پہلے بنا سکتا ہے وہ دوبارہ بھی مجھے پیدا کر سکتا ہے. لیکن اللہ فرماتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ساری نشانیاں بتائیں, ولقد آویناہ آیاتنا کلہا فکذب وابا, کہ ہم نے اس کو ساری نشانیاں دکھلائی, دلائل دکھلائے, براہین دکھلائے, موسیٰ علیہ السلام نے معجزات بھی دکھلائے, لیکن اس بدبخت نے کیا کیا؟ فکذب وابا, جھٹلایا, انکار کیا, تکذیب کیا, جی میں نہ مانوں, میں نہیں مانتا.
میں نہیں مانتا کہ آپ نبی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرما دے, کیونکہ انسان جب ضد میں آ جاتے ہیں نا پھر چاند سامنے ہو نہیں مانتا. اللہ عالم, اگر کوئی آدمی کا مثلاً نیک آدمی ہے, ہنڈی کا کام کرتا, جو بھی تھا قتل ہو گیا, لوگوں ان کے پاس امانتیں تھیں, بعض لوگوں نے معاف کر دی, بہرحال اس کے قاتل پکڑے گئے, مال مل گیا, اگر مال مل جائے تو پھر ان کو لوٹایا جائے. ان نے معاف کیا تھا کہ ہے نہیں, جب ہے نہیں ان نے کہا اس کے بھائیوں سے ہم کیوں وصول کریں بھائی. لیکن اگر ان کا اپنا مال واپس آ گیا ہے تو ان کو واپس کریں. اگر آپ کو پاسپورٹ وغیرہ یا ٹکٹ وغیرہ ملے ہیں اس کا, یا تو آپ پاکستان ہاؤس میں جمع کرواتے ہیں یا سفارہ میں یا یہاں جو چوکی ہے حرم شریف کی وہاں جمع کرا دیں, کیونکہ وہ بھی پھر بورڈ لکھ کے لگا دیتے ہیں, لوگ پہنچ کے اپنا لے لیتے ہیں. اگر کسی آدمی کی نماز رہ جائے, مثلاً لاپرواہی سے جمعہ رہ گیا, استغفار کرے, ظہر پڑھے, اگر ظہر کا بھی وقت نکل گیا تو قضا ظہر پڑھے, فجر کی نماز رہ جائے تو جب اٹھے فوراً قضا کرے اور توبہ کرے. کہتے جی کہ اگر آدمی تہجد کی اذان ہو رہی ہے یا کوئی اذان ہو رہی ہے, آپ قرآن پڑھیں, پڑھتے رہیں, وہی بات ہے. اگر آپ آیات کو روک کے جواب دینا چاہیں دے سکتے, کہتے جی کہ لوگ جو ہیں موبائل فون لے کے پھرتے ہیں, دعا کرو اللہ ہدایت دے, ہم تو کہتے کہتے تھک گئے ہیں, بس دعا فرماؤ ان کو اللہ ادب دے, ان کو اللہ پاک سمجھ دے کہ ہم اپنی بھی نمازیں برباد نہ کریں اور لوگوں کی بھی نمازیں برباد نہ کریں. مسجد نبوی ہو یا مسجد الحرام, نماز کے آگے نہ گزریں, مجبوراً گزرنا پڑے تو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزریں, کوشش کریں کہ نہ گزریں. اگر کوئی آدمی دوران طواف کعبہ شریف کو دیکھتا رہے کوئی بات نہیں, لیکن افضل یہ ہوتا ہے کہ نظر نیچے ہو, اس طرح رخ نہ پھیرا جائے, یعنی گردن پھیرتے یا سینہ پھیرتے نہیں, جیسے چل رہا ہے اسی طرح چلے, چلتے چلتے نظر پڑ رہی ہے تو کوئی بات نہیں. کہتے ہیں کہ بعض لوگ تبلیغ میں جاتے ہیں کام نہیں کرتے, تو تم کام بھی کیا کرو اور تبلیغ بھی کیا کرو, تاکہ ان کے لیے مثال بنو, صرف اعتراض کرنے والے تو نہ بنو نا, تم ان کے لیے مثال بنو. دیکھو جی میں کام بھی کرتا ہوں, دین کا کام بھی کرتا ہوں, کسی کے لیے مثال بنو. کوئی دین کا کام کرے اگر کر نہ سکو تو اعتراض نہ کیا کرو, اللہ کہیں ناراض نہ ہو جائے. اگر کوئی آدمی صرف کسی کو قاعدہ پڑھا رہا ہے, کوئی بسم اللہ پڑھا رہا ہے, کوئی پہلا پارا پڑھا رہا ہے, کوئی تبلیغ کر رہا ہے, کوئی نماز سکھا رہا ہے, کوئی تقریر کر رہا ہے, کوئی درس دے رہا ہے, وہ پھر بھی اللہ کا کام تو کر رہا ہے, تم صرف احترام کر رہے ہیں. کوئی آدمی وہ کسی نہ کسی شکل میں دین کا کام کر رہا ہے, تمہیں صرف احترام کرنے کے لیے پیدا کیا اللہ نے. بعض لوگ جو ہیں جی کہ اپنی سالی یا بھابھی کا پردے کا خیال نہیں کرتے, بہت گناہ ہے. سب سے زیادہ سخت پردہ جو ہے وہ سالی سے ہے, بھابھی سے ہے. میری بیٹی بیمار ہے, اللہ ہر بیمار کو شفا دے. اگر ایک آدمی مدے کو غسل دے, افضل یہ ہے کہ بعد میں غسل کر لے, مطلب وضو کر لے. میرے بھائی کا حادثہ ہو گیا, اللہ شفا عطا فرمائے, دعا کریں اللہ پاک سب بیماروں کی بیماریاں دور کر دے, ہماری بیماریاں بھی دور کر دے, تکلیفیں دور فرما دے, ظاہری باطنی روحانی جسمانی سب بیماریاں پریشانیاں مشکلات اپنی رحمت سے دور فرما دے, اور اللہ حضور کی امت پہ رحم فرما دے, حضور کی امت کے لیے دعا. میں نے رکن یمانی کو ہاتھ لگایا, محسوس ہوا کہ خوشبو ہے, کوئی بات نہیں, جب تک خوشبو لگے نہیں. اگر ہاتھ لگایا اور تمہارے ہاتھ کو اثر لگ گیا تو چھوڑ ڈالو.
طریقے ہیں، بالکل غلط بات ہے، کوئی چار طریقے نہیں، دین ایک ہے، یہ فروعی مسائل ہے. فروعی مسائل کے اندر مجتہدین کا اجتہاد ہوتا ہے اور اس میں اختلاف بھی ہو سکتا ہے، اصول دین ہے. اب دیکھو نا، کوئی امام یہ نہیں کہتا کہ مغرب کی چار رکاتے ہیں، کوئی امام کہتا ہے چاروں امام کیا کہتے ہیں، کتنی رکاتے ہیں، اختلاف کہاں ہوا؟ کسی امام نے کہا ہے آج تک کہ فجر کی نماز تین رکعت پڑھو؟ اختلاف کا اختلاف اگر ہوگا، ایک کہے گا آمین دونوں سے کہو، ایک کہے گا ایسا کہو دونوں کے بعد حدیث ہے، یہ کوئی اختلاف نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. نماز میں یا اصول میں تو جھگڑا ہے ہی نہیں. کے خیالات آنے سے نماز میں آدمی بھول جاتا ہے کوئی بات نہیں، جب ہم بھی آپ بھول گئے تو ہم کون ہیں؟ مدینہ لے گیا، احرام کی نیت کر لی، بیوی کو ایام ہو گئے، مکے میں آ گئے، عمرہ کر لیا، میری بیوی احرام میں تھی، ایک کمرے میں سوتے رہے، ہم نے آپس میں مجامعت تو نہیں کی لیکن ایک دوسرے کو بدن لگتا رہا، آپ نے بالکل گناہ کیا. حالت احرام میں حکم ہے کہ فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ اگر مرد یا عورت احرام میں ہے تو اپنے خاوند سے گندی بات بھی نہ کرے، یہ چل جائے کہ کپڑے اتار کے تم لیتے رہو، دخل کرو، توبہ کرو، استغفار کرو اور آئندہ ایسی حرکت نہ کرو. بہت سارے بھائی کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، ہوا ما حکم یعنی معیت علم. ہماری ٹوٹی پھوٹی دعا جو ہے اللہ خود منظور فرماتے ہیں، حکم ہے کہ اجیب دعوت الداع، میں ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں. یہ نہیں فرمایا کہ جن کی جڑی ہوئی وہ سنتا ہوں، ٹوٹی پھوٹی نہیں سنتا ہوں. اگر کوئی آدمی فوت ہو گیا اس کے لیے عمرہ کریں، انشاءاللہ اللہ ثواب دیں گے. بعض لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے، اللہ ہدایت کرے. زکوٰۃ فرض ہے، جیسے نماز فرض ہے زکوٰۃ بھی فرض ہے. زکوٰۃ کے پیسے کو مسجد کی تعمیر میں نہیں لگا سکتے، نہ مسجد کی تعمیر میں لگا سکتے ہیں. زکوٰۃ غریبوں کا حق ہے. ایک مشت داری رکھنے پر یعنی ائمہ اربعہ کا اتفاق ہے، اور جب ائمہ اربعہ متفق ہوں، لازم بات ہے کہ دلیل حدیث سے ہوتی ہے، کیونکہ بعض صحابہ حضرت عبداللہ ابن عمر مشت کے بعد جو تھے کاٹتے تھے. حضرت عبداللہ ابن عمر کوئی کام حضور کے خلاف کر سکتے ہیں؟ میرا کام بگڑ جاتا ہے، اللہ کی مرضی ہے، بگاڑنے والا بھی وہی، بنانے والا بھی وہی، دینے والا بھی وہی، روکنے والا بھی وہی. تم دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کیا کرو، اللہ میری بگڑی بنا دے، اللہ بنا دیں گے. بھئی آپ قضا عمری پڑھیں، نفل پڑھیں، تہجد پڑھیں، سب کا ایک لاکھ کا ثواب ملتا ہے. میں نے اپنی بیوی کو طلاق کا ذکر دیا تھا کہ ماموں سے بات نہ کرو، اگر بات کرو تو طلاق. حنفی مسلک میں تو بابا بڑا سخت مسئلہ ہے، طلاق ہو گئے. اور بہتر یہ ہے کہ تم عربی میں سوال لکھ کے دارالافتاء میں جاؤ، شاید اللہ تیری مشکل سے کوئی حل پیدا فرما دے. ہمارے پڑوسی میں ایک آدمی کی بیوی بڑی بدتمیز ہے، گالیاں دیتی ہے، اس کا خاوند اس کو کچھ نہیں، وہ تو کچھ نہیں کہتا، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ نہ بیوی گالیاں خاون کو دیتی ہے، خاون صبر کر کے برداشت کر رہا ہے، تمہیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ وہ جانے خاون جانے. پاپا یہ آج کل حال سب کا ایسا ہے، کچھ بتا دیتے ہیں، کچھ بتاتے نہیں. کچھ کی دیواریں اونچی ہیں، آواز نہیں آتی باہر، کچھ کی نیچی ہیں، تم سن لیتے ہو. حال سب کا یہی ہے. اور کچھ شریف لوگ ہیں ویسے ہی چپل اٹھا کے راضی کیے ہوئے ہیں. بیگم آگے جا رہی ہے حدیث سب، اور آپ پیچھے جا رہی ہے، یتیم بچے ہوتے ہیں بچے کی طرح. بازار میں کپڑا جو لینا ہے کہتا ہے میڈم کین یو گیو می منی، کوئی پیسے دے دو گے؟ خیر میں بھی ایک چولہ پر کرتا لے لوں، کیونکہ تنخواہ تو اس کے پاس جاتی ہے نا، ماں باپ جائے بھوکھا کرے.
فرما بردار شوہر ہے نا, تازہ تنخواہ بیگم کے اکاؤنٹ میں, ماں باپ وہی بوڑھے ہو گئے, اب ان کو کیا ضرورت. جب تم بوڑھے ہو گئے نا پھر دیکھنا تمہارا کیا حال ہے. جو کچھ ماں باپ سے کر رہے ہو نا تیار ہو جاؤ, اس سے زیادہ ہوگا. اگر ایک عورت نے حید روکنے کی گولیاں کھا لی کہ عمرہ ختم کر لیا اور وہ حید کے دن وغیرہ بھی گزر گئے, بعد میں خون ظاہر ہوا تو وہ بیماری ہو جاتی ہے, حید نہیں ہوتا. اگر کسی آدمی نے عمرے کی نیت کی, طواف کیا, طواف کے دو رکعت نہیں پڑھے, صفا مروہ دوڑ لیا, حج کر لیا, کوئی بات نہیں, بعد میں دو رکعت پڑھ لے, انگوٹھا چومنا بالکل بدعت ہے. اگر ایک آدمی ہے استاد ہے, طالب بیٹھے آگے منزل سنا رہے ہیں, تو بہرحال افضل تو میرا بھائی یہی ہے کہ جتنی آیات سیدھا سنے اتنے سیدھے کر لے, کیا مشکل کیا ہے. یعنی آٹھ اگر آپ نے سیدھے آٹھ دفعہ سیدھا کرنا وہ پہاڑ ہے, کوئی مشکل نہیں. اگر ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر بار بار وہی سیدھے کی آیت دہرائی جائے, سیدھا ایک ہوگا. اللہ اقدس پہ درود و سلام پڑھے جائیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں, ہاں حدیث مبارک میں ہے کہ سنتے ہیں. مکروہ اوقات میں سجدہ تلاوت کریں, بہتر ہے کہ بعد میں کریں. میں نے کسی آدمی کو گالی دیا, پھر اس کے اقتداء میں نماز بھی پڑھتا ہوں. اچھی بات ہے نا, امام کو گالی ابھی تو نمازیں بھی پڑھو, دونوں فائدے اٹھاؤ نا امام کو. جب غصہ آئے اس کو گالیاں دی, بات کی اللہ اکبر, اس سے معافی مانگو جا کر, یہ حقوق العباد ہے کہ مجھے معاف کر دو, اس کو بخشواؤ دنیا میں, ورنہ قیامت میں تیری نیکیاں لے کے اس کو دے دیں. اگر آدمی مسافر ہے عمرے والا, جماعت نہ ملے, اکیلے نماز پڑھے تو قصر کرے گا, مسافر جو ہے اچھی بات ہے. اگر دو تین طواف اکٹھے کر کے بعد میں دو دو رکعت پڑھ لیں جائز ہے. جائیداد ہے اتنا میرا قرضہ ہے, کیا میں زکات دے سکتا ہوں؟ ہاں تو پہلے یا تو قرضہ ادا کرو نا. اگر قرضہ بھی نہیں دیتے ہو تو اللہ کا قرضہ بھی نہیں دیتے ہو تو رو کھا رہے ہو. اچھا شریف آدمی ہے بھائی, یا تو قرضہ دے دو نا, تمہارے پاس کچھ نہیں بچا, زکات نہیں ہے. لیکن قرضداروں کو بھی نہیں دیتے ہو, مال بھی گھر میں رکھا ہوا ہے, تو زکات خدا کا قرضہ تو دو. عمرہ کرتے ہوئے نسوار منہ میں رکھ لی تھی, اللہ معاف کرے, عمرہ تو ٹھیک ہو گیا, ابھی پٹھان سب چھوڑ سکتا ہے, نسوار نہیں چھوڑ سکتا. نہیں میں جھوٹ نہیں بول رہا, یہ منہ کا نشہ جو ہے نا ایسا گندا خراب مصیبت ہے کہ آدمی شراب چھوڑ دیتا ہے, افیم چھوڑ دیتا ہے, نسوار نہیں چھوڑ سکتا. یہ عذاب ہے, اللہ پاک بچائے ہر مسلمان. میں نے عمرے کرنے کے بعد کینچی سے تین چک لگائے, آپ بال بھی سارے منڈواؤ اور ایک بکری دم بھی ادا کرو. میں نے عمرہ ادا کیا لیکن تھوڑے تھوڑے کاٹے, دم پڑ گیا, بال بھی کٹاؤ دم بھی دو. 14 تاریخ کو گائے اونٹ ذبح کر کے بیچنا حکم ہے؟ کوئی حکم نہیں. کس نے کہا حکم ہے؟ 14 شعبان کو کوئی خاص واقعہ ہے؟ کوئی خاص واقعہ نہیں. بعض بزرگ فرماتے ہیں برکت والی رات ہے, لیکن کسی صحیح احادیث مبارک میں نہیں ملتی روایت. بہرحال عبادت تو ہر حال عبادت ہے, اللہ توفیق دے سب کو. جو ہے صاحب نصاب پر واجب ہے حاجی, غریب کیا دے گا بیچارہ, غریب کو تو دیا جائے گا. بھی دو رکعت نماز پڑھ رہا تھا, جماعت نہیں ملی, اس کے بعد پیچھے ایک آدمی آ کے مل گیا, لیکن اس نے نماز جہاں نہیں کیا, کوئی حرج نہیں, دونوں کی نماز ہو جائے گی. زمزم کھڑے ہو کے پینا نہیں, بیٹھ کے پینا افضل ہے, لیکن کھڑے ہو کے پیا جائے تو گناہ نہیں ہوگا. تو گالی دی آگے بچ گیا, معافی مانگو جا کے اس سے.
ہمارے ساتھ کھڑا ہو گیا ہماری نماز ہو جائے گا. ہماری نماز تو کیا ہے بھائی؟ نہانے کے بعد ایک تولیہ پورے جسم پہ بار بار استعمال کرے کوئی بات نہیں, یہ ان کے لیے طواف کوئی ضروری نہیں, آپ خود طواف کریں ان کے لیے دعا کریں. شب برات میں کوئی مخصوص عبادت نہیں, کوئی مخصوص نماز نہیں, کوئی مخصوص طریقہ نہیں. نہ اگر نماز میں میری نظر اٹھ گئی, کعبے پہ پڑ گئی, کچھ بھی نہیں ہوتا, نماز ٹھیک ہے. کہتے کہ میں نے ایک سال پہلے عمرہ کیا تھا, میرے انگوٹھے زخمی تھے, مجھے شبہ ہے کہ شاید خون نکلا, اور شبہ میں نہ پڑو, اللہ قبول فرمائے. وضو کا پانی کپڑوں پہ گر گیا, کوئی حرج نہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا, نہیں پلیت ہوتے. طواف کے علاوہ حجر اسود کو بوسہ دینا خلاف سنت ہے, سنت صرف طواف میں بوسہ دینا ہے. داڑھی منڈوانا جو ہے بہت بڑا گناہ ہے, باقی مشینی فیشنی رکھو یا کوئی رکھو. مکے کی کسی مسجد میں نماز پڑھے شہر میں, انشاءاللہ پورے حرم میں ایک لاکھ ملتا ہے. جو لوگ غائبانہ جنازہ پڑھتے ہیں, چونکہ امام احمد بن حنبل اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک غائبانہ جنازہ جائز ہے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جائز نہیں. نماز پڑھیں تو کعبے کے اندر تو سجدے والی جگہ پہ نظر رکھیں.